बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ व ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद अस्सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। सबसे पहली बात नाज़रीन, आप सबको मेरी तरफ से जुम्मा मुबारक हो गया, जितने भी बहन भाई देख रहे हैं। आज की वीडियो में हम नाज़रीन बात करेंगे जो अलामा साद हुसैन रिसर्च यानी टीएलपी के दरमियान एक मुआहदा हुआ था, आपको याद होगा, शहबाज सरकार के साथ। शहबाज सरकार मैंने इसलिए बोला है क्योंकि ये वाकई अब सरकार में आ गए, गवर्नमेंट में आ गए। इनके साथ नमूस रिसालत और भी यानी बहुत सी सिक्के थी, 13-14 सिक्के थी, उन तमाम मुझे याद तो नहीं है, जिसमें एक नमूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से भी थी। तो इस हवाले से एक नुक्ते के ऊपर, एक नुकात के ऊपर इत्तफाक हुआ है और टीएलपी ये जंग जीती है और नोटिफिकेशन भी उसका जारी हुआ है, वो डिटेल भी आपके साथ शेयर होगी। और इसके साथ साथ पंजाब की वज़ीर आला अदाकार मरीम नवाज साहिबा ने एक बयान दिलाने की कोशिश की है टीएलपी के अगेंस्ट, मजहबी लोगों के अगेंस्ट, शहरबानों से। वो क्या चीज़ है वो भी आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होगी। चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितने भी बहन भाई देख रहे हैं ये आपसे रिक्वेस्ट है। सबसे पहली बात नादरीन कि तहरीक लबैक पाकिस्तान ने, आपको याद होगा कि जून के अंदर पिछले साल तहरीक लबैक पाकिस्तान ने अपना जो मार्च था उसका इख्तिताम किया, और ये मार्च कराची से शुरू हुआ और कराची से शुरू होते होते ये इख्तिताम पजीर हुआ नादरीन, जहाँ पर जहलम का पुल है वहाँ पर, और उस पुल के ऊपर बड़ी बड़ी मशीनरी खड़ी कर दी गई और खंदकें खोद दी गई कि यहाँ से रोका जाए टीएलपी को। टीएलपी को रोक दिया गया। टीएलपी की भी टीम तश्कील दी गई, हुकूमत की भी टीम तश्कील दी गई, और इनके दरमियान एक जो मुआहदा था वो तय पाया। और इस मुआहदे के तहत तहरीक लबैक पाकिस्तान ने अपनी तरफ से जो नुकात थे, यानी नुकात वो बनाए गए जो, याद रखिए कि दो फरीक जब बैठते हैं ना, बहुत से लोग हैं जिनको ये बात आज तक समझ नहीं थी कि वो कहते हैं कि यार ये हमारा मुतालबा था, इसको विड्रा क्यों किया गया, ये हो गया वो हो गया। तो उनके लिए आज ये है कि जब हमेशा नुकात पेश किए जाते हैं, मुआहदे होते हैं मुआहदात वगैरह में, तो वो नुकात हमेशा आइन और कानून के मद्दे यानी उनके मुतसादिम नहीं होता, उनको मद्देनजर रखते हुए वो नुकात तश्कील दिए जाते हैं, वो नुकात यानी तैयार होते हैं। अगर कोई नुकात जो आइन और कानून से टकरार होता है तो उसको विड्रा कर लिया जाता है। ये हमेशा हिकमत अमली होती है और इस हिकमत अमली के ऊपर जो है ना वो हमेशा काम होता रहता है। तो नाज़रीन यहाँ पर क्या होता है कि टीएलपी ने अपनी तरफ से नुकात पेश किया, और इस नुकात को तहरीक लबैक पाकिस्तान की कमेटी ने भी दस्तखत किए और दूसरी जमातों ने भी, यानी मुस्लिम लीग नून, उस वक्त पीडीएम की हुकूमत थी इसलिए मैंने दूसरी जमातें कहा। आखिरकार 15 मार्च यानी इस मरतबा 15 मार्च को मुल्क भर में यौम नमूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना वो सरकारी सतह पर मनाया जाएगा। और इस चीज़ का जो नोटिफिकेशन है वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जारी कर दिया है। और इस चीज़ को पैमरा ने कहा है कि सोशल मीडिया हो गया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो गया, प्रिंट मीडिया हो गया, यानी प्रिंट मीडिया अखबारात वगैरह, सोशल मीडिया यूट्यूब, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, ईटीसी जो भी प्लेटफॉर्म है सब, और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आपको पता है कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया कौन सा है, ये जो टीवी चैनल्स वगैरह ये हो गए। तो इनको कहा गया कि आप इस चीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो हाईलाइट करें और कौम को बताएं कि 15 मार्च को नमूस रिसालत के तौर पर यानी डे मनाया जाएगा, और पूरी कौम इस हवाले से क्या करे, तैयारी करे। ये नाज़रीन तहरीक लबैक पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी खुशकिस्मती है कि इन्होंने जो जदोजहद की, जो स्ट्रगल की, और इस कामयाबी का जो सेहरा है वो अलामा साद हुसैन साहब के सर जाता है, और इनकी पूरी जमात के सर जाता है, और उन कारकुनान के सर जाता है जिन्होंने गर्मी में, धूप में ये तमाम चीज़ें बर्दाश्त की, और बर्दाश्त करके ये मार्च किया, और मार्च में साबित किया कि ये किसी से डरते नहीं, झुकते नहीं, बल्कि ये उस वक्त जहाँ से उठते हैं जब इनके मुतालबात जो है वो तस्लीम होते हैं। और ये इनका मुतालबा 1 साल के लगभग, यानी 1 साल का अरसा होने वाला है। आपको याद होगा कि मई जून के अंदर ये लॉन्ग मार्च शुरू हुआ, और लॉन्ग मार्च जैसे ही इख्तिताम पजीर हुआ तो हुकूमत भी टूट गई, आपको मालूम है कि 5-6 माह बाद। और अब हुकूमत दोबारा आई है तो हुकूमत ने एक नुक्ते के ऊपर जो है वो अमल दरमद कर दिया है,
وہ 15 مارچ ہے، وہ یوم نموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ڈے کے طور پر منایا جائے گا۔ اس کے منانے کے پیچھے ریزن یہ بھی آپ اپنے ذہن میں رکھیے، شہباز شریف جیسا سازشی عناصر شخص ہم نے نہیں دیکھا۔ اب نکات تو وہ ٹی ایل پی کا ہے، لیکن یہاں پر شہباز شریف شو کرے گا کہ یہ سب کچھ اس نے کیا ہے، اور وہ علماء کرام جن کو بلایا جائے گا وہ سپیچز کریں گے، سٹیج کے اوپر بڑی بڑی ریاستی عہدیداران بیٹھے ہوئے ہوں گے، اور وہ سارا کا سارا جو کریڈٹ ہے وہ شہباز شریف کو دینے کی کوشش کریں گے کہ شہباز شریف نے یہ بہت جو ہے نا وہ اچھے اقدام اٹھایا ہے، اور ان کے اس اقدام کی صورت میں کیا کیا گیا ہے، نموز رسالت ڈے مقرر کیا گیا ہے، ہم شہباز شریف کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، ہم شہباز شریف کو فلاں کرتے ہیں۔ یعنی اس طرح سے ایک ڈاکہ ڈالا جائے گا، ایک چوری کرنے کی سازش ہوگی۔ تو اس چیز کو ایکسپوز کرنا وہ آپ لوگوں کا کام ہے کہ آپ ایکسپوز کریں، آپ لوگوں کو بتائیں کہ یہ جو نموز رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے ڈے کے طور پر منایا جا رہا ہے، اس کے پیچھے کوئی شہباز شریف کا کردار نہیں ہے، اس کے پیچھے 27 دن ہے، وہ ٹی ایل پی کے 27 دن ہے، ٹی ایل پی کے کارکنان کے 27 دن ہے، ان کے قیادت کے 27 دن ہے، ان کے شہداء کے 27 دن ہے، ان کے زخمی کارکنان کے 27 دن ہے۔ کیوں شہداء کا میں نے یہاں پر اس لیے نام لیا ناظرین، جو لوگ نموز رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر شہید ہو گئے، آپ کو یاد ہوگا جو 2021 کے اندر ہوا، جو 2022 کے اندر ان لوگوں کے ساتھ ہوا، تو ان چیزوں کو آپ اگر مد نظر رکھتے ہوئے دیکھیں تو اس کا جو کریڈٹ ہے وہ ٹی ایل پی کے ان شہداء کو جاتا ہے جن کے خون کی بدولت پاکستان کے اندر سرکاری سطح پر یہ چیزیں ہو رہی ہیں۔ یعنی ایک طرف سے شہباز حکومت نے یہ عورت مارچ تو کروا دیا یورپی یونین سے پیسے کھانے کے لیے، پھر اس غصے کو کنٹرول کرنے کے لیے، عوام کو دکھانے کے لیے کہ ہم بھی محب وطن ہیں، عاشق رسول ہیں، یہ ڈرامہ بھی کیا جا رہا ہے، لیکن اصل میں یہ تمام حقائق جو ہیں وہ چھپائے جا رہے ہیں۔ لیکن اس میں سارا کا سارا جو کردار ہے وہ ٹی ایل پی کا ہے، اور ٹی ایل پی کے اس کردار کو کوئی بھی جھٹلا نہیں سکتا، کوئی بھی اس کردار کو چھپا نہیں سکتا۔ اس کے بعد ناظرین نیکسٹ اشرا واقعہ کے جو ڈی ایس پی تھے شہر بانو، ان کو مریم نواز نے بلایا، اور وہ پہلے کمرے کے سامنے کھڑی ہو جاتی ہیں دروازے میں، پھر وہ وہاں سے نکلتی ہیں، ان کو چاہتی ہیں آ جائیں آ جائیں آ جائیں۔ وہ جب آتی ہیں ان کو گلے سے لگاتی ہیں، ان کی جو کمر ہے وہ تھپ تھپاتی ہیں، ان کو شاباش دیتی ہیں، اپنے ساتھ بٹھاتی ہیں، جس طرح میں بیٹھا ہوں اس طرح کے صوفے کے لگے ہوئے تھے کرسیاں وغیرہ، وہ بھی ادھر ساتھ بیٹھ گئی۔ مریم نواز پھر ان کے منہ میں الفاظ ڈالنے کی کوشش کرتی ہے کہ یہ الفاظ بولے، کیونکہ یہ اس وقت عینی شہد تھی، اور ان کے ساتھ اور بھی بہت سے فورسز کے لوگ موجود تھے، ان کو بھی کریڈٹ جاتا ہے، لیکن مریم نواز نے ان کو ہی کریڈٹ دیا، ان کو ہی سب کچھ کیا تاکہ قوم جو ہے وہ دیکھ سکے اور جان سکے، اور وہ ان کے منہ میں الفاظ دینے کی کوشش کرتی رہی کہ یہ مذہبی لوگوں کے خلاف کوئی نہ کوئی لفظ بولے، یعنی ایک قسم کی اداکاری کرانے کی کوشش کی گئی۔ لیکن اس اداکاری میں یہ مکمل طور پر کیا ہوئی ہیں، ایکسپوز ہوئی ہیں، ناکام ہوئی ہیں، کیونکہ شہر بانو نے کوئی ایسا لفظ نہیں بولا جس سے مذہبی جماعت کو کوئی اٹیک کیا گیا ہو یا ہٹ کیا گیا ہو، ایسے اس نے الفاظ ادا نہیں کیے۔ یہ ناظرین وہ سچویشن ہوئی ہے، اور اس سچویشن کے بعد آپ دیکھیں کہ مریم نواز کوئی بھی جو موقع ہے وہ ہاتھ سے نہیں جانے دے۔ ایک طرف سے یہ کام کیوں کرتی ہیں وہ بھی آپ سنیے، ایک طرف سے یہ کام کرتی ہیں اپنی سیاست کو چمکانے کے لیے کہ ہماری جو سیاست ہے وہ چمکے، وہ اوپر ابھرے، لوگوں تک جائے، اور ہم جو ہے پوائنٹ بنا سکے، یہ ان کا ایک ٹارگٹ ہو گیا۔ دوسرا ان کا جو ٹارگٹ ہوتا ہے ناظرین، وہ ٹارگٹ یہ ہوتا ہے کہ دوسروں کی سیاست کو گرایا جائے، یعنی اپنی سیاست کو اٹھایا جائے، چمکایا جائے، اور جو دوسرے لوگ ہیں ان کی سیاست کو گرایا جائے۔ تو یہ وہ سٹیپ بائی سٹیپ مریم نواز نے اور ان کے ساتھیوں نے یہ کارنامے جو ہے وہ سر انجام دیے ہیں، اور یہ وہ کام کیا ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں۔ اور مریم نواز کی اس چال کو بہت سے لوگ ہیں جو نہیں جان سکیں گے، لیکن بہت سے لوگ ہیں جو ان کی اس چال کو، اس سازش کو، اس جال کو وہ جانتے ہیں، اور وہ اس کو ایکسپوز بھی کرتے ہیں، جس طرح سے ہم ایکسپوز کر رہے ہیں، کیونکہ ہم ان کی ایک ایک لفظ سے واقف ہیں کہ یہ کارنامے یہ کیوں سر انجام دے رہی ہے، یہ کیوں بول رہی ہے۔ اس کے پیچھے صرف یہی ہے کہ مذہبی جماعتوں کو ڈسکریج کیا جائے، ڈی گریڈ کیا جائے، اور خود کو اوپر لے کر آیا جائے، اور اپنی جو سیاست ہے وہ چمکائی جائے۔ تو یہ ان کے سارے ناظرین ڈرامے ہیں جو یہ کر رہی ہیں، اور قوم
ان کے ڈراموں کو دیکھ بھی رہی ہے اور قوم ان کو ایکسپوز بھی کر رہی ہے. ایسا نہیں ہے کہ قوم ان کو ایکسپوز نہیں کر رہی بلکہ قوم ان کو ایکسپوز کر رہی ہے. یہ تین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے. اپنا خیال رکھیے گا, مجھے دو میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.